अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। 2 जुलाई 2024 और दिन है जुमेरात का। पाकिस्तान के ख़िलाफ़ दो महाज़ों पे ख़तरनाक तरीन जंग का आगाज़ हो गया है। और अगर मैं ये कहूँ कि तो ये शायद गलत नहीं होगा कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ दोनों महाज़ों से जंग ख़तरनाक तरीन मराहिल में दाखिल हो गई है। आपका वक्त ज़ाय किए बग़ैर बाकायदा वीडियो का आगाज़ कर लेते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं अफ़गानिस्तान की तरफ से। अफ़गानिस्तान की तरफ से कल एक अटेम्प्ट की गई कि अफ़गान तालिबान की सरपरस्ती में 80 मिलिटेंट्स का, दहशतगर्दों का एक गिरोह बनाया गया और उनको ये टास्क दिया गया कि बलूचिस्तान के रास्ते पाकिस्तान में दाखिल होके कुछ कार्रवाइयाँ की जाएं और कार्रवाइयाँ करने के बाद उन्होंने वापस लौटना था। यानी बेगुनाह लोगों को मार कर और वहाँ पे खून खराबा करके अफ़गानिस्तान में, बलूचिस्तान में माजरत, और फिर वापस लौटना। तो इस तरह की जो है ना हिकमत अमलियाँ अब दुश्मन ममालिक की जानिब से बनाई जा रही हैं। लेकिन पाकिस्तान की जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं उन्होंने उनके इस प्लान को नाकाम बना दिया। और उसके बाद फिर क्या किया कि अफ़गान तालिबान ने एक ड्रोन जो है पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस की तरफ रवाना किया ताकि पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस को निशाना बनाया जाए। लेकिन पाकिस्तान के मजबूत दिफाई निज़ाम ने इलेक्ट्रॉनिकली जो है इस ड्रोन को भी न्यूट्रलाइज कर दिया। एक तरफ तो ये बात हो गई। दूसरा, कल आपने एक सोशल मीडिया पे एक वीडियो मुलाहिज़ा फरमाई होगी जो कि इस्लामाबाद से मुबैना तौर पे बताया जाता है कि इस्लामाबाद में ये बनाई गई है। और उसमें आपको एक बैनर नज़र आता है और एक हाथ होता है, लेकिन ज़ाहिर है एक नामालूम हाथ होता है, उसमें आपको शक्ल वगैरह कुछ नज़र नहीं आती। उसके ऊपर लिखा हुआ है कि आप हमें ढूंढ रहे हैं पख्तिया और कुनड़ में, हम आपको वहाँ पे नहीं मिलेंगे, बल्कि हम आपको पाकिस्तान के हर ज़िले, हर शहर, हर कस्बे, हर देहात में मिलेंगे। इसका मतलब क्या है कि इनको ये टास्क दिया गया है, अफ़गानिस्तान और भारत की इन प्रॉक्सीज़ को ये टास्क दिया गया है कि आप आवाम के अंदर, पाकिस्तानी आवाम के अंदर एक खौफ हरास फैलाएँ, पाकिस्तानी आवाम के जहनों में ये बात बिठा दें कि हम हर जगह मौजूद हैं और किसी भी जगह जो है ना अपनी कार्रवाई कर सकते हैं। तो अपनी प्रेजेंस का एहसास दिलाना है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि किस तरह की ख़तरनाक हिकमत अमलियों पे काम किया जा रहा है। लेकिन पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस और पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसीज़ उनकी एक एक नकल और हरकत से बखूबी आगाह हैं। और यकीन मानिए कि बहुत सारी ख़बरें ऐसे होती हैं जो कि मंजर आम पे नहीं आती और उनको सिक्योरिटी फोर्सेस और एजेंसीज़ जो हैं वो ख़त्म कर लेती हैं, उनकी हिकमत अमलियों को जो है ना रिवर्स कर लेती हैं। लेकिन आवाम को ज़्यादातर चीज़ों का ज़ाहिर है इल्म या इदराक नहीं होता और हर कार्रवाई के बारे में बताना ज़रूरी भी नहीं होता। एक तरफ तो ये सूरत हाल है। दूसरी तरफ आ जाएं, भारत ने इससे भी ख़तरनाक आबी जंग का, वाटर वार का आगाज़ कर दिया है और ये बड़ी ख़तरनाक डेवलपमेंट है। और ये जो डेवलपमेंट है ये इस पूरे खित्ते के अमन को और इस्तेहकाम को तह व पाला कर सकती है। वो क्या है कि देखिए सलाल डैम जो है उन्होंने बनाया दरियाए चनाब पे, और अब ख़बर ये आ रही है पाकिस्तान के जो आबी माहिरीन हैं वो ये बता रहे हैं कि भारत ने बग़ैर किसी पेशगी इतला के सलाल डैम में से 70,000 क्यूसेक का पहला रहला पाकिस्तान के दरियाए चनाब की तरफ रवाना कर दिया। और सूरत हाल ये है कि सलाल डैम तकरीबन मुकम्मल तौर पे भर चुका है और भारत इसको खाली करना चाहता है। और अगले 2 से 3 दिनों में 2 से 3 लाख क्यूसेक मज़ीद पानी का रेला पाकिस्तानी दरियाए चनाब की तरफ वो छोड़ सकता है। अब भारत सलाल डैम खाली इसलिए करना चाहता है कि मकबूजा कश्मीर में बारिशें हो रही हैं और वहाँ पे जो ग्लेशियर्स भी पिघल रहे हैं तो वो पानी इसके अंदर जमा होगा और आबी माहिरीन
کا یہ کہنا ہے کہ مونسون کے سیزن میں 6 سے 7 لاکھ کیوسک کا پانی پاکستان کی طرف مزید چھوڑا جا سکتا ہے، اور یہ خطرے کی بہت بڑی ایک جو ہے نا الارمنگ سچویشن ہوگی۔ اور اس سے بھی آگے چلیں، سلال ڈیم سے 7 کلومیٹر اندر ہی اندر ایک ٹنل کے منصوبے پہ بھارت نے آغاز کر دیا ہے، اور دریائے چناب کا پانی سلال میں اور سلال کا پانی دریائے بیاس میں جو بیاس میں جائے گا، اور بیاس میں جا کر وہ وہاں پہ سٹور کریں گے، اور بھارت کے مختلف علاقوں کو وہاں سے پانی پرووائڈ کیا جائے گا۔ تو گویا انڈس واٹر ٹریٹی کی واضح صریحتاً خلاف ورزی کی جا رہی ہے۔ ایک طرف آپ یہ پلان کر رہے ہیں کہ 6 سے 7 لاکھ کیوسک پانی پاکستان کی طرف چھوڑ دیا جائے، دوسرا سلال ڈیم سے آپ بیاس تک جو ہے 7 سے 8 کلومیٹر جو ٹنلز ہے اس کا باقاعدہ آپ نے ٹینڈر جاری کر دیے ہیں، یعنی ہٹ درمی، اور تم ملاحظہ کیجئے کہ ٹینڈر جاری کر کے تاکہ بیاس میں یہ پانی سٹور کر کے بھارتی ضروریات پوری کر دی جائیں۔ اور میں جو سابق انڈس واٹر ٹریٹی کے جو چیئرمین ہیں ان کا میں انٹرویو سن رہا تھا، تو انہوں نے کہا کہ بھائی چائنا نے بھی اس پہ تحفظات کا اظہار کیا ہے، اور کہا ہے کہ اس طرح تو دنیا میں 5000 کے قریب ٹریٹیز ہیں، اگر کوئی ایک ملک بالائی ملک زیریں ملک کا پانی اس طرح روک سکتا ہے تو یہ 5000 ٹریٹیز کا مستقبل پھر کیا ہوگا؟ پھر کیا ضرورت ہے اقوام عالم کی؟ پھر کیا ضرورت ہے اقوام متحدہ بنانے کی؟ پھر کیا ضرورت ہے ایگریمنٹس کرنے کی؟ پھر تو بس جو جس کی طاقت ہے وہ یہ کرتا رہے، اور دوسرا ملک اگر طاقتور ہے تو وہ اس کو بے فٹنگ رسپانس دیتا رہے۔ اس طرح تو یہ دنیا جنگل بن جائے گی۔ اب اس پہ ہوا کیا کہ پاکستان نے یہ انڈس واٹر ٹریٹی کے حوالے سے اسلام آباد میں باقاعدہ ایک سیمینار کیا ہے، اور اس میں آپ کو تصویر بھی نظر آ رہی ہوگی یہ تھمبنیل پہ، تو مصدق ملک صاحب نے بھی خطاب کیا اور اسی قسم کی باتیں کہی ہیں کہ یہ کون سا قانون ہے، یہ کون سا جو ہے نا اصول ہے کہ آپ انڈس واٹر ٹریٹی کو یک طرفہ طور پہ جو ہے نا آپ سسپینڈ کر دیتے ہیں، اور پھر آگے جا کے کہا کہ یہ جو پانی کا مسئلہ ہے اور یہ جو بھارتی اقدامات ہیں یہ صرف ایک حکومت پاکستان کا یا حکومت کا مسئلہ نہیں ہے، بلکہ یہ پاکستان کے 24 کروڑ عوام کا مسئلہ ہے، 24 کروڑ عوام کی زندگیوں کا، ان کی مستقبل کا، ان کی امیدوں کا یہ مسئلہ ہے، اور بھارت کو عالمی برادری کو اس چیز سے باز رہنا چاہیے، عالمی برادری کو اس کا نوٹس لینا چاہیے، ورنہ پاکستان اپنے اس پہ کبھی کمپرومائز نہیں کرے گا۔ یہ چیز جو ہے ایٹمی جنگ کی طرف لے جا سکتی ہے۔ ہم ہر انٹرنیشنل فورم پہ جائیں گے، ہم اپنی عوام کو بتائیں گے کہ آپ کے ساتھ جو ہے نا یہ جو ملک ہے یہ کیا کرنے والا ہے، اور تمام آپشنز ایکسرسائز کرنے کے بعد پاکستان کو بھرپور جوابی کارروائی کا مکمل حق حاصل ہے، اور پھر یہ حالات کسی کے کنٹرول میں نہیں رہیں گے۔ تو یقیناً یہ خطرناک ترین جنگ ہے جو کہ بھارت نے شروع کر رکھی ہے۔ میں بھارت کا لفظ اس لیے استعمال کر رہا ہوں کہ دیکھیے افغان طالبان کی اتنی حیثیت اور اوقات نہیں ہے، ان کو ڈرونز چلانا کہاں سے آ گئے، ان کو جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کہاں سے آ گیا؟ تو افغان طالبان دراصل بھارت کے پراکسیز ہیں، اور بھارت اور افغانستان مل کر اپنی پراکسیز کو متحرک کر کے ان کو انٹیلیجنس، ان کو لاجسٹک سپورٹ، آپریشنل سپورٹ، ان کو انفارمیشنل سپورٹ، آئیڈیولوجیکل سپورٹ، ٹریننگ دے کر ان کو فیسلٹیز، ہائیڈ آؤٹس دے کر یہ سب کچھ جو ہے نا پاکستان کو ڈسٹیبلائز کرنے کے لیے وہ افغانستان کے راستے سے اپنے ان پراکسیز کو استعمال کر رہے ہیں۔ تو یہ تمام تر چیزیں بھارت کی جانب سے اور اس موساد کی جانب سے جو ہے نا اسرائیل کی جانب سے کی جا رہی ہیں، لیکن پاکستان یقین مانیے کل بھی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ بھارت نے میڈیکل ایڈ کی آڑ میں سینکڑوں جو ہے کنٹینرز جو ہیں وہ بھیجے ہیں افغانستان، اور یہ کہا ہے کہ یہ طبی امداد ہے۔ تو پاکستان کی سیکیورٹی اور انٹیلیجنس ایجنسیز کو یہ بھی معلوم تھا کہ اس میں جدید ترین اسلحہ تھا، اور وہ اسلحہ کہاں پہ سٹور کیا گیا ہے، اور وہ اسلحہ کیا جہاں پہ سٹور کیا گیا ہے اس سے کسی دوسری جگہ پہ منتقل تو نہیں کیا جا رہا۔ یہ تمام تر چیزوں پہ پاکستان کی انٹیلیجنس ایجنسیز کی مکمل جو ہے نا نظر ہے، اور پاکستان کا یہ ارادہ بھی ہے کہ یہ جہاں پہ کنٹینرز میں میڈیکل ایڈ کی آڑ میں ان کو جو اسلحہ سپلائی کیا گیا ہے، یہ اگر تعلقات کشیدہ ہوتے ہیں، مزید حالات کشیدہ ہوتے ہیں، تو پاکستان ان مقامات کو بھی سٹرائک کرے گا۔ یہ کل کی ایک ویڈیو میں میں نے آپ کو بتایا تھا۔ تو پاکستان کی سیکیورٹی اور انٹیلیجنس ایجنسیز مکمل طور پہ مستعد ہیں، لیکن اس قسم کی خبروں کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ کو علم ہو کہ ہمارے خلاف کس قسم کی سازشیں کی جا رہی ہیں۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔